बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं जैस्मिन मंजूर एंड वेलकम टू टुनाइट विद जैस्मिन। नाज़रीन, दो सवाल अहम आज के प्रोग्राम में हम उठा सकते हैं कि आज जो वज़ीर आज़म ने मुलाकात की CMH में जो वो गए, उनके साथ चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ भी मौजूद थे, और क्या ऐसा हो सकता है कि बैकग्राउंड में जो बातचीत हुई हो उसमें कल और परसों होने वाले अटैक्स और उसके साथ साथ आज जो अटैक्स हो रहे हैं उस पर भी हम बात करेंगे, लेकिन ख़ास तौर पर वो अटैक्स जो बाकायदा तौर पे फौज पर किए गए, पहले बन्नू में और उसके बाद कंटोनमेंट में और उसके बाद कल GHQ के करीब, उसके बाद क्या ये तय पा लिया गया है कि शायद नॉर्थ वजीरिस्तान ऑपरेशन जो है वो शुरू हो गया है, या कहीं ना कहीं उसको अप्रूवल मिल गई है शायद काबीना से और शायद वजीर आजम की सरपरस्ती में कल, लेकिन ये कहना अभी मुमकिन नहीं होगा। दो के इसके बरक्स हमने ये देखा है कि कल रात से पाकिस्तान की एयरफोर्स के त्यारे और पाकिस्तान फौज के त्यारे जो हैं उन्होंने नॉर्थ वजीरिस्तान के ठिकानों पर शदीद शेलिंग की है, बम्बार्डमेंट की है, और उसके नतीजे में शिद्दत पसंद 40 के करीब बताया जा रहा है कि उनको मार दिया गया है, जिसमें कि उनका एक इम्पॉर्टेंट सरगना उमर खालिद जो है उसके हवाले से भी बात आ रही है, और एक और शख्स के हवाले से भी बात है अदनान, जिसके हवाले से उन्होंने तहरीके तालिबान ने तो उसकी तरदीद कर दी अदनान रशीद के हवाले से। ये वो शख्स है जिसने परवेज़ मुशर्रफ पे हमला किया था, मास्टरमाइंड बनाया था, और इसका ताल्लुक बताया ये जाता है कि पाकिस्तान की एयरफोर्स से था एक ज़माने में, साबिक टेक्नीशियन ये अलबत्ता रह चुका है। इस हवाले से अस्करी क़यादत जो है वो इन्फोर्स कर रही है कि ये इसको मार दिया गया, जबकि तहरीके तालिबान कह रहे हैं कि वो अपने घर वालों के साथ महफूज हैं। सवाल ये पैदा नहीं होता कि हम क्या करने जा रहे हैं, आज सवाल प्रोग्राम में ये पैदा होता है, और जो प्रोग्राम में हम उठाने भी वाले हैं वो ये है कि तहरीके तालिबान की वो क़यादत जो अफगानिस्तान में बैठी हुई है, उनके जो मकासद हैं, जो ग्रेट गेम है, वो क्या होगी। क्या वो बहुत सारे लोगों की तरह ये सोच रही हैं, बहुत सारी पॉलिटिकल पार्टीज जिसमें शायद तहरीक इंसाफ है, मौलाना समीउल हक साहब हैं, मौलाना फजलुर रहमान साहब हैं, जो सेंटर ऑफ द राइट की पार्टीज हैं, शायद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की उस वक्त तक जब वो अपोजिशन में थे, लेकिन अब हुकूमत में आने के बाद उनकी तरजीहात बदल गई हैं। लेकिन ये तीन पॉलिटिकल पार्टीज, क्या इनकी सियासत खत्म हो सकती है आगे चलकर अगर नॉर्थ वजीरिस्तान का ये ऑपरेशन अगर शुरू हो गया है और PMLN की क़यादत में कामयाब हो जाता है। समीउल हक साहब ने कहा कि हुकूमत जो है वो संजीदा नहीं है बातचीत करने में, जबकि तहरीके तालिबान की जो सीनियर क़यादत है, जिसके हवाले से आज हम आपको उनकी थोड़ी हायरार्की के बारे में भी बताएंगे कि वो कौन कौन लोग कहाँ कहाँ मुलविस रहे हैं और कहाँ कहाँ मौजूद थे, वो ये कह रहे हैं कि ये ग्रेट गेम अभी शुरू हुई है। ग्लोबल खिलाफत की वो बात कर रहे हैं, यानी कि पूरी दुनिया में एक निज़ाम वो लाना चाहते हैं और उसको ये निज़ाम खिलाफत का नाम दिया गया है। ये उनकी जो इस वक्त कमांड एंड कंट्रोल का स्ट्रक्चर है, कहा जाता है इससे पहले इतनी सख्त माइंडसेट वाली क़यादत पहले नहीं आई, और ये क़यादत देखने में आई है हकीमुल्लाह महसूद की हलाकत के बाद। उसके बाद हमने पहले देखा बैतुल्लाह मसूद से भी बातचीत होती रही, उस पर बेनज़ीर भुट्टो साहबा को मारने का इल्ज़ाम था, हकीमुल्लाह महसूद से बातचीत होती रही, उससे ये भी बातचीत होती रही कि जब अफगानिस्तान में नई हुकूमत आएगी और अमेरिकन चले जाएंगे तो पाकिस्तान को तालिबान तहफ़्फ़ुज़ कैसे देंगे सरहदों पर, और पाकिस्तान के अंदर ख़ास तौर पर पाकिस्तान अफवाज के ऊपर हमले नहीं किए जाएंगे। लेकिन हमने देखा इस्लामाबाद में हक्कानी के बेटे को मारने के बाद और हकीमुल्लाह महसूद को मारने के बाद जो ड्रोन हमले में हलाक हुए, पाकिस्तानी अफवाज पर शिद्दत पसंदों के हमले बहुत ज्यादा तेज हो गए, और उसकी वजह यही थी कि अमेरिका ये नहीं चाहता था कि एक तरफा बातचीत हो, यानी कि तालिबान और पाकिस्तान की। वो ये चाहता है कि इस डायलॉग में तीनों पार्टीज इकट्ठी बातचीत करें, जिसमें अमेरिका भी है, पाकिस्तान भी है और कारज़ाई की हुकूमत भी है। कारज़ाई की हुकूमत पाकिस्तान के कितने खिलाफ है मुझे ये बताने की जरूरत नहीं। हायरार्की क्या चाहती है इस पर भी हम बात करेंगे। आज ज़ाहिरीन की बस पर हमला, एक दफा फिर बलोचिस्तान में बस को जलाकर राख कर दिया गया, 22 और 25 अफराद की हलाकतों की खबर आ रही है, और इसी के लगभग लोग जख्मी भी हैं और शदीद जख्मी हैं। उसके अलावा नाजरीन, पाकिस्तान किसी हद तक ट्रैवल बैन की तरफ भी जा रहा है, और ये मैं नहीं कह रही, ये इंटरनेशनल फोरम्स पे बैठे हुए लोग डिबेट कर रहे हैं, क्योंकि पाकिस्तान वो वाहिद मुल्क रह गया है जहां पोलियो जैसी बीमारी को खत्म नहीं किया जा सका, और उसकी वजह यह है कि जब भी पोलियो हेल्थ वर्कर्स मैदान में आते हैं और पाकिस्तान को एक महरूम और माजूर कौम होने से और बचाने के लिए जब वो हिकमत अमली तैयार करते हैं और पोलियो के कतरे घर घर पे लाने के लिए कोशिशें करते हैं, तो कराची से लेके मानसेरा और मानसेरा से लेके पंजगूर तक
ان کے جو ویلفیئر ورکرز ہیں ان کو گولیوں کا نشانہ بنایا جاتا ہے, ان کو مار دیا جاتا ہے, اور اس طرح پاکستان پولیو میں مزید آگے بڑھتا جا رہا ہے اور ختم نہیں کر پا رہا, جو کہ بھارت کے 3 سال مکمل ہو چکے ہیں اینڈ دے بیکم اے لیڈنگ کنٹری ان کنٹرولنگ پولیو. ہم نہیں کر سکے. تحریک طالبان کی جو قیادت ہے اس کی حوالے سے ناظرین یہ آپ جانتے ہیں کہ ملا فضل اللہ جو ہیں وہ اب اس کو کمانڈ کر رہے ہیں, اور کہا یہ جاتا ہے کہ وہ پاکستان اور پاکستان کی افواج کے سخت خلاف ہیں, کیونکہ یہ وہی شخص ہے جس نے سوات پر قبضہ کیا. ان سے بات چیت ہوتی رہی, ملا صوفی جو ہے وہ بھی شامل گفتگو رہے, اور اس کے بعد معاہدہ پیپلز پارٹی کی حکومت میں ٹوٹا, اور پھر اس کے بعد یہاں پر آپریشن کرنا پڑا. ماسٹر مائنڈ جی او سی سوات ملا فضل اللہ میجر جنرل نیازی کی شہادت کے ماسٹر مائنڈ رہ چکے ہیں, اور اب تحریک طالبان کے لیڈر ہیں. کالعدم تحریک طالبان پاکستان, ان کو عزت کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے. اسی طرح عمر خالد خراسانی کالعدم تحریک طالبان کے بانی رکن ہیں اور ملٹری کمانڈر ہیں. ایک اور شخص طاری شکیل احمد حقانی اس وقت یہ کالعدم تحریک طالبان کی سیاسی شورا کے سربراہ ہیں اور مومند ایجنسی کے ڈیپیوٹی چیف ہیں. شاہد اللہ شاہد یہ پہلے سپوکس پرسن تھے کالعدم تحریک طالبان کے, اب مرکزی ترجمان ہیں, اور ان کے عرب جنگجو اور اچھے مراسم ہیں دیگر لوگوں سے. خان سعید کالعدم تحریک طالبان جنوبی وزیرستان کے سربراہ ہیں, اور مولوی ابو بکر کالعدم تحریک طالبان پاکستان باجوڑ ایجنسی کے سربراہ ہیں. حافظ سعید کالعدم تحریک طالبان اورکزئی کے سربراہ ہیں, اور عدنان رشید جس کی ہم بات کر رہے تھے پرویز مشرف پہ حملے کے ماسٹر مائنڈ, اور قاضی حماد کالعدم تحریک طالبان کی شریعت کورٹ کے چیف جسٹس سمجھے جاتے ہیں. ان کے یہ وہ شخص ہیں جو تحریک طالبان کے اندر جو آپس میں ان کی رنجشیں ہوتی ہیں ان کو یہ مٹاتے ہیں اور ان کے اندر اعتماد پیدا کرتے ہیں. مولانا ساحل قاسم کالعدم تحریک طالبان کے ماہانہ میگزین کے ایڈیٹر ہیں. ایک پرعزم تنظیم نظر آتی ہے, اس لیے کیونکہ اٹیکس میں کوئی کمی نہیں آ رہی. حکومت وقت نے کیا حامی دے دی ہے, آپریشن شروع ہو گیا, اسی پہ ہم بات کریں گے, اور یہ بھی بات کریں گے کہ پاکستان افغان ایف پیک پالیسی کیا فیل ہو چکی ہے, اور اس کی فیل ہونے کی وجوہات یہی ہیں کہ افغانستان میں بیٹھے طالبان کا گریٹ عزائم جو ان کی گریٹ گیم نظر آتی ہے وہ یہی آتی ہے کہ ہر حالت میں پاکستان پر بھی قبضہ کیا جائے. کیا یہ ممکن ہو پائے گا یا نہیں؟ رائٹ آفٹر دس بریک. ویلکم بیک ناظرین. ہمیں جوائن کیا ہے دانیال عزیز نے, قومی اسمبلی کے ممبر ہیں, پاکستان مسلم لیگ نواز کے ایک رکن ہیں سینئر. اسی طرح ماریہ سلطان صاحبہ نے ہمیں جوائن کیا ہے, دفاعی تجزیہ نگار ہیں, اور پاک افغان پالیسی کے حوالے سے بھی ان سے بات کریں گے. دہشت گردی پر بھی یہ گہری نظر رکھتی ہیں. شاہ محمود قریشی صاحب وائس چیئر پرسن ہیں تحریک انصاف کے, اور ایک سینئر سیاستدان ہے. بہت بہت شکریہ اور السلام علیکم. میرا خیال سے ماریہ, سب سے پہلے میں گفتگو کا آغاز آپ سے شروع کرنا چاہتی ہوں. مجھے یہ بتائیے گا, اگر تھوڑا سا انالیسس کیا جائے تو جو افغانستان میں بیٹھے ہوئے ٹی ٹی پی کے لوگ ہیں, یا جو ہمارے دیگر علاقوں میں بھی بیٹھے ہوئے ہیں وزیرستان کے, پاکستان کے اوپر اتنا شدید گھلغار اچانک 2-3 دنوں میں, اور وہ بھی اسپیشلی فورسز کے اوپر, کیا ریزن کیا ہو سکتا ہے؟ لاجیکلی اس کا ریزن کیا ہو سکتا ہے؟ جاسمین, آپ نے بہت اہم سوال کیا ہے. دیکھیں, اس وقت جو آپ کے اوپر پاکستان تحریک طالبان کی جو لیڈرشپ ہے, اور جو بڑی واضح بھی ہے کہ افغانستان میں بیٹھی ہوئی ہے, اس کو جو ہے افغان انٹیلیجنس کی جو ہے بھرپور سپورٹ ہے. اس کے علاوہ جو ہے افغان حکومت, خاص طور پہ کارزائی کی جو حکومت ہے, انہوں نے ہمیشہ یہ موقف اختیار کیا کہ نورستان اور کنڑ کے اندر جو گورنرز ہیں وہ ان کے اوپر دباؤ نہیں ڈال سکتے ہیں, جس کی وجہ سے یہ جو محفوظ ان کو جو اسٹرانگ ہولڈز ملے ہوئے ہیں دہشت گردوں کو افغانستان کے اندر, وہ اس کے لیے کوئی خاص قدم نہیں اٹھا سکتے. دوسری بات جس بات سے وہ نالا ہے پاکستان سے, وہ یہ ہے کہ جو پاکستان, امریکہ اور طالبان کے درمیان جو نیگوسیشنز ہو رہی ہیں, جو مذاکراتی عمل چل رہا ہے, جس کے اندر آپ کہہ رہے ہیں کہ خاص طور کے اوپر جو صدرن افغانستان ہے, یعنی جو جنوبی افغانستان ہے, اس کو بھی جو ایک اس کا جائز حصہ دیا جائے جو بھی پولیٹیکل پروسیس ہوتا ہے, اور ایک ایسا پولیٹیکل پروسیس ہو جو افغان لیڈ ہو اور افغان اونڈ ہو. کارزائی صاحب ابھی تک بائیلیٹرل سیکیورٹی ایگریمنٹ
جو ہے سائن نہیں کرے امریکہ کے ساتھ, اور وہ اس بات کے اوپر امریکہ کے اوپر پریشر ڈال رہے ہیں کہ امریکہ جو ہے ان کے بھائی کو یا اس کینڈیڈیٹ کو سپورٹ کرے جس کو کارزائی صاحب چاہیں گے. اور ان تمام جو اٹیکس پاکستان ملٹری کے اوپر ہوئے ہیں 2001 سے لے کے 2013 تک, اس کے اندر 95% اٹیکس کے اندر اسلامک موومنٹ آف ازبکستان اور جو ہے وہ ایلیمنٹس افغان انٹیلیجنس کے, کچھ ان میں سے بلگرام بیس میں پہلے جو ہے تیار ہوتے رہے ہیں, اور اس کے بعد جو افغان انٹیلیجنس جو ہے ان کو باقاعدہ جو ہے ٹرین کرتی رہی ہے. اس لیے اس وقت جو آپ پہ اٹیکس ہیں یہ نظریاتی اٹیکس نہیں ہیں, یہ ایک عسکری آپ کے اوپر جلگارگی کی ہے جو اس بات کی عکاسی کرتی ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ کسی طرح جنگ کا جو مرکز ہے آپ کی طرف شفٹ کیا جائے. 2009 سے 2013 تک آپ نے 6000 سے زائد جو ہے ملٹری آپریشنز کیے ہیں اپنے ٹرائبل ایریاز میں تاکہ اس ایریا کو کلیئر کیا جائے. اب آپ کے پاس صورتحال ایسی ہے کہ 93% علاقہ جو ہے 93% علاقہ آپ نے صاف کر لیا ہے, اور صرف جو شمالی وزیرستان کی جو آپ کی بلند اور بالا جو اس کے اندر جو علاقہ جات تھے وہ رہ گئے تھے, اور اس کے اوپر سے وہاں مختلف قسم کے آپریشنز اور جو اسٹرانگ ہولڈز تھے اس کے اندر 0 پوائنٹ کے اوپر یعنی کہ جو آپ کی سرحد کے اوپر واقع تھے اس کے اوپر ان کو سپورٹ بھی مل رہی تھی افغانستان کی طرف سے, اور ساتھ ساتھ ویپنز اینڈ ٹریننگ, اور یہ جو نئے جو شدت پسند تھے یہ بھی اندر آ رہے تھے. اس وقت جو آپ نے اٹیکس کیے ہیں وہ بیسکلی آپ نے اس لائن کو سیکیور کیا ہے, یعنی ایریل اٹیکس کیے, وہ گراؤنڈ اٹیکس ہو نہیں سکتے تھے. یہ وجہ ہے جو امریکہ کو بھی ناپسند ہے ایک حد سے, ایک لحاظ سے, کیونکہ اگر پاکستان اپنی سرحد محفوظ کر لیتا ہے تو پھر ان کو اپنی جو ناکامیاں ہیں افغانستان میں وہ اپنی عوام کو بتانی پڑیں گی, اور کارزائی حکومت بھی جو 13 سال سے جو موقف اختیار کر رکھی ہے کہ پاکستان کی وجہ سے تمام صورتحال افغانستان کے اوپر راہ راست پہ نہیں آئی ہے, تو ان کو بھی اس کا خمیازہ اٹھانا پڑے گا. تو یہ جو اصل صورتحال یہ افغان الیکشنز کے ساتھ منسلک ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ جو جلگار کی جا رہی ہے وہ آپ کے اوپر میسج دیا جا رہا ہے کہ ہم اپنے اٹیکس جاری رکھیں گے, لیکن یہ ٹیل اینڈ ہے کیونکہ صرف 7% علاقہ جو ہے اس وقت جو ہے زیر مطلب انڈر ملٹری کنفیگریشن ہے, جس کے اوپر آپ جو ہے دیکھ رہے ہیں کہ کس قسم کے یہ بتائیے گا. ماریہ سلطان صاحبہ کا تجزیہ سننے کے بعد مجھے یہ احساس ہو رہا ہے کہ میرا خیال سے ہمارے وزیر اعظم کو دو ٹوک بات کر لینی چاہیے افغان پریزیڈنٹ کارزائی سے, اور وہ گئے بھی تھے ملاقات کے لیے. کیا ہم یہ سمجھیں کہ آج جو رات سے بمبارڈمنٹ ہو رہی ہے اور جو فوجی ری ایکشن ہم دیکھ رہے ہیں یہ ایکسپیکٹڈ تھا, ظاہر سی بات ہے, لیکن کیا اس کی کابینہ اور وزیر اعظم نے اجازت دے دی ہے؟ فل فلیش آپریشن نارتھ وزیرستان میں آغاز ہو چکا ہے یا ابھی بھی آپ لوگ دیکھ رہے ہیں اور بات چیت کرنے کے لیے تیار ہیں؟ جی میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ جب لاسٹ کیبنٹ کمیٹی اور نیشنل سیکیورٹی کی میٹنگ ہوئی تھی جہاں پر پہلی دفعہ مسودہ جو ہے نیشنل سیکیورٹی کا وہ پیش کیا گیا, اس میں 3 حصے بتائے گئے تھے, بڑے واضح طور پر پریس کانفرنس میں انٹیریئر منسٹر صاحب نے بتائے تھے, جو انٹرنل اور ایکسٹرنل سیکیورٹی اور ایک اس کا سیکرٹ حصہ ہے. تو اس میں کلیئرلی جو یوز آف فورس ہے اس کا بھی پوری طرح تجزیہ کیا گیا تھا, اور جو ٹاکس ہے اس کا بھی پوری طرح. سو گورنمنٹ پریپیئرڈ ہے دونوں فرنٹس پہ, اور یہ وقت کے ساتھ ساتھ میرے خیال میں ابھی بڑا ارلی ٹائم ہے, جیسے آپ نے خود بتا دیا کہ کچھ نہ کچھ ایکشن شروع ہو گیا ہے. تو بدلتے حالات میں یہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ آپ ان چیزوں کو ریئیکٹ نہ کریں. نیچرلی جو حالات کا سامنا کرنا پڑتا ہے وہاں ان ٹھکانوں کے اوپر یا ان طریقے سے آپ کو جواب دہی بھی کرنی پڑتی ہے. تو میرے خیال میں مسلم لیگ نون نے ہر جگہ یہی دکھایا ہے کہ وہ یقیناً پیس چاہتے ہیں, لیکن جہاں پر ناگزیر ہو جائے تو پھر ان کے لیے بھی کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے کہ وہ جواب سے اسی زبان میں جواب دے. اور آپ نے دیکھا کہ جو کراچی کی سچویشن ہے وہاں پر بھی رینجرز بلانے میں کوئی گریز نہیں ہوا, جہاں تک بلوچستان کی سچویشن ہے وہاں پر بھی, اور انٹرنیشنلی بھی میرے خیال میں جو پورے ریجن میں ایک offensive اس گورنمنٹ نے آتے ساتھ ہی لیا تھا, جس میں سعودی عربیہ, چائنا, انڈیا کے ساتھ اوورچرز, افغانستان کے 2 سیٹس آف میٹنگز, پھر اپنا برطانیہ, پھر امریکہ. میرا مطلب ہے کوئی ایسا ملک نہیں جو کہ 6+2 میں شامل نہیں تھے جن میں خود جا کے ایک اثر نو کوشش نہیں کی گئی. جو ریجنل کنٹریز اثر انداز ہے یہاں پر کہ اس معاملے کو نہیں, مجھے ابھی تک یہ فوکس آپ کا سمجھ میں نہیں آیا. کچھ نہ کچھ آپ نے کہا کہ ری ایکشن تو ہونا تھا, ری ایکشن تو ہم نے فوج کی طرف سے دیکھا. میں آپ سے یہ پوچھنا چاہ رہی ہوں کیا نارتھ وزیرستان آپریشن شروع کر دیا ہے؟ حکومت کی حمایت حاصل ہے؟ پاکستان مسلم لیگ کنونسڈ؟ جی ضرور کیجئے. پاکستان مسلم لیگ نواز کنونسڈ ہے؟
जैस्मीन बिफोर मेरे ख्याल से दानियाल, मेरे ख्याल से जो चीज़ हमें वाज़ेह रहनी चाहिए ये नहीं कि फुल फ्लेज ऑपरेशन है, ये आपके टारगेटेड ऑपरेशन हैं जो इस वक्त जो बुलंदी पे, क्योंकि शुमाली वजीरिस्तान में 2000 से 28,000 तक की बुलंदी के ऊपर आपके पास पहाड़ मौजूद हैं और 7 दरे भी मुख्तलिफ मौजूद हैं। तो ये वो टारगेटेड ऑपरेशन हैं जो बिल्कुल आपकी सरहद के ऊपर है, जहाँ से आपको ख्याल था कि अफगान साइड से कुमक अंदर आ रही थी और जिसकी वजह से मुख्तलिफ आपके ऊपर काम किए जा रहे हैं। और जो APC की जो रेजोल्यूशन है वो ये कहती है कि हम जो एग्जैक्ट रेजोल्यूशन है वो ये कहती है कि हम वी विल बी टॉकिंग टू आवर ओन पीपल इन ट्राइबल एरिया, यानी कि हम अपने लोगों से ट्राइबल एरिया में बात करेंगे, यानी कि आप काउंटर इंसर्जेंसी और काउंटर टेररिज्म दोनों के ऊपर जो है यकसा चल रही है कि शिद्दत पसंदी के खिलाफ भी आप अस्करी कार्रवाई करेंगे और जहां तक काउंटर इंसर्जेंसी की बात है जो सियासी अमल के बगैर मतलब मंजर आम भी उसके ऊपर कोई आपको कामयाबी हासिल नहीं हो सकती, उसके ऊपर तमाम पार्टीज का इत्तेफाक होना जरूरी है और वही APC इस बात की अक्कासी करती है, जहां आप अपने लोगों से बातचीत करें कि वो इन लोगों को सपोर्ट ना करें और मतलब पाकिस्तान के साथ पाकिस्तान के लश्करों का हाल हुआ, कबायली लश्करों का जिस तरह उन पे अटैक किया गया। देखें, जो मैं बात कह रही हूँ वो ये कह रही हूँ कि शेख खालिद हक्कानी और इनकी सरबराही में इस वक्त की जो तहरीक तालिबान की क़यादत है वो बहुत ही ज्यादा मिलिटेंट है, बहुत ही ज्यादा। एक तो ये भी कहा जाता है कि मेरे ख्याल से इससे पहले एक ऐसी शख्स ने क़यादत नहीं की जिनके अज़ाइम बहुत ज्यादा खुल के सामने ना आए हों। इनके अज़ाइम बड़े सामने खुल के आए हैं और ये इस बात की हिमायत भी नहीं करते। ये बड़े ज्यादा मतलब है, ही इज अ वेरी स्ट्रिक्ट मिलिटेंट पर्सन और इनकी बात जो है वो ये है कि पाकिस्तान के अंदर भी खिलाफत चाहते हैं। दिस इज व्हाट दे हैव सेड। ये आज की भी खबर है। सवाल ये पैदा होता है कि ये जैस्मीन आप जी आप बिल्कुल सच कह रही हैं, लेकिन इस वक्त जो मसला है वो ये है कि जहाँ जो अवाम की बात है, जो वहाँ के जो इलाके हैं, जो मसूद ट्राइब से जिन लोगों का ताल्लुक है, आप चाहते हैं कि वो उनको सपोर्ट ना करे, जहाँ रहे ये अस्करी और जो शिद्दत पसंद है इनके खिलाफ आप कार्रवाई करेंगे और अगर ये मुज़ाकरात के जरिए बेहतर आपके राह रास्त पे आ सकते हैं तो इसमें कोई शक नहीं, लेकिन इनके खिलाफ आप कार्रवाई जारी रखेंगे। और मेरे ख्याल से जो मिलिट्री का बयान था जो पहले आपके आर्मी चीफ ने भी दिया था वो भी इस बात की वजाहत करता है कि आप शिद्दत पसंदों का जवाब जो है मुंह तोड़ जवाब देंगे, लेकिन जहां आपके अपने लोग हैं जो उनको सपोर्ट या उनके लिए यानी उनको आपने उस नरवे से बाहर निकालना है कि वो मुल्क के साथ वापस आएं। नहीं, मैं आई डोंट नो, मैं इस थ्योरी के साथ एग्री नहीं करूंगी। मुझे तो बिल्कुल ये कामयाब होती हुई माजरत के साथ नजर नहीं आ रही। ये डिफेंस एनालिस्ट और स्ट्रेटेजिस्ट की थ्योरी हो सकती है, बट ऑन ग्राउंड जो ऑपरेटर्स काम कर रहे हैं दे सीम टू डिफर विद दिस पॉलिसी। दे हैव अ ग्रेटर मिशन एंड द ग्रेटर मिशन इज टू कॉन्कर नॉट ओनली अफगानिस्तान बट पाकिस्तान एज वेल। ये उनका कहना है, वो कर सकते हैं या नहीं कर सकते तो बाद में पता चलेगा। बट दिस इज अनक्लियर टू मी व्हाई द मिलिट्री हैज बीन फोकस्ड इन द लास्ट 2 डेज इतनी ब्लेटेंटली और इतनी ब्रूटली। मैं शाह महमूद कुरैशी साहब आपसे ये पूछना चाहती हूँ, ये बताइएगा, तहरीक इंसाफ ने और अभी इमरान खान ने थोड़ी देर पहले आपकी पार्टी ने एक स्टांस लिया, आपने कहा मिलिट्री ऑपरेशन लास्ट रिजॉर्ट होना चाहिए। अब तहरीक इंसाफ की नजर में लास्ट रिजॉर्ट कब आना चाहिए? कितनी हलाकतों के बाद, कितने लोगों के मरने के बाद, कितनी अमवात के बाद? देखिए, पहली बात तो ये है कि मुझे मारिया की और दानियाल की पूरी गुफ्तगू मैं नहीं सुन सका, आवाज क्लियर नहीं थी। लेकिन जो आपका पहला सवाल ये था कि इतनी शिद्दत क्यों आ गई है, मेरी राय जो तालिबान की एक्टिविटी आपको बढ़ती हुई दिखाई दे रही है उसकी 2 वजूहात है। एक वजह यह है कि अफगानिस्तान में इस वक्त अनसर्टेनिटी है। उनको पता है कि वहां से नेटो ISF फोर्सेस का इनखला होने वाला है। सदर कारजाई ने अभी तक बायलैटरल सिक्योरिटी एग्रीमेंट पर दस्तखत नहीं किए और वहां इलेक्शंस की सूरत हाल भी गोमगो की सूरत हाल है। तो वो उस अनसर्टेनिटी में उन्होंने अपना प्रेशर बढ़ाया है और वो असर्ट कर रहे हैं और उनमें एक उनके हाथ में उनको इजाफा दिखाई दे रहा है। जहां तक पाकिस्तान में एक्टिविटी बढ़ी हुई दिखाई दे रही है उसकी वजह भी ये है कि यहाँ टोटल पैरालिसिस है। हुकूमत बिल्कुल मुझे कंफ्यूज दिखाई दे रही है, ना इनसे मुज़ाकरात हो रहे हैं और ना ही ये किसी ऑपरेशन के लिए पूरी तरह ज़हनी तौर पर दिखाई दे रहे हैं। अब अगर इन्होंने फैसला किया था मुज़ाकरात का, तो मुज़ाकरात में अगर ताक़तुल आया है और पेशरफ्त नहीं हुई तो इन्होंने न कौम को, न पार्लियामेंट को, न पॉलिटिकल लीडरशिप को एतमाद में लिया है कि जी उसमें रुकावटें क्या आई हैं और उनका अब अमली क्या है। अगर उन्होंने फैसला कर लिया है, जैसे आप फरमा रही थी कि आपको दिखाई दे रहा है कि बमबारी शुरू हो गई है और नॉर्थ वजिरिस्तान में एक एक्शन आपको दिखाई दे रहा है, तो उस एक्शन को ना ये ओन कर रहे हैं ना डिसओन कर रहे हैं। या तो ये कहें
کہ ہمارا جو ڈائلاگ کا عمل تھا وہ ناکام ہو گیا ہے, ہمیں پیشرفت دکھائی نہیں دے رہی. لیکن یہ تو کہا, ایک سیکنڈ شاہ صاحب, آپ کو یاد ہوگا, لیٹ می ٹیک یو بیک ٹو چودھری نثار علی خان پریس کانفرنس, انہوں نے بڑے کیٹیگوریکلی یہ کہا ہے نا کہ حکیم اللہ محسود کی ہلاکت کے بعد کچھ گروپس ہیں, اسپیشلی فضل اللہ اینڈ کمپنی, جو ہم سے بات نہیں کرنا چاہتے, دے ہیو ریفیوزڈ. تو مذاکرات تو تعطل کا شکار ہو گئے. نہیں, انہوں نے یہ کہا ہے کہ بہت سے فیکشنز ہیں, انہوں نے ہمیں بھی کہا تھا کہ بہت سے فیکشنز ہیں, کوئی طالبان ایک مونولیتھ گروپ نہیں ہے, اس میں سے بہت سے فیکشن ہیں, اور ان کو میں اگر کوٹ کروں تو میں یہ فرمایا کہ 70 سے 80% لوگ ایسے ہیں جو مذاکرات کے لیے تیار ہیں, اور 20% کے لوگ ایسے ہیں جو مذاکرات کے لیے تیار ہرگز نہیں ہیں. ٹھیک ہے نا جی. اب اس کے بعد انہوں نے ہمیں آگاہ نہیں کیا, انہوں نے بتایا نہیں ہے کہ ان کی پیش رفت جو ہے وہ نہیں ہوئی, تو اس کی وجوہات کیا ہیں, اور اگر وہ اپنی پالیسی پر نظر ثانی کر رہے ہیں, اور اگر آپریشن کا فیصلہ گورنمنٹ نے کر لیا ہے, تو کیا پولیٹیکل لیڈرشپ کو آن بورڈ کیا ہے. لیکن شاہ صاحب, آپ کو کیا لگتا ہے کل کی ڈیولپمنٹس کے بعد جس طرح سلیکٹیو ٹارگٹس پہ بمباری ہو رہی ہے, آپ کو کیا لگتا ہے کہ سلیکٹیو آپریشن شروع کرنے کی بات ہو چکی ہے, ٹارگیٹڈ آپریشن؟ دیکھیے عرض یہ ہے, مجھے تو یہ لگ رہا ہے کہ دیکھیں نا, کل جو جی ایس کیو کے سامنے حملہ ہوا, ہمارے جوانوں کو شہید کیا گیا, معصوم شہری مارے گئے, اوبیسلی اب ہاتھ پہ ہاتھ دھرے اب فوج نہیں بیٹھی, فوج کو بھی اپنے مورال کو برقرار رکھنا ہے اور انہوں نے آپریٹ کرنا ہے. لیکن اس وقت مجھے یہ لگ رہا ہے کہ حکومت تیار نہیں ہے, حتیٰ کہ 8 مہینے ہو گئے, اے پی سی کو 5 مہینے ہو گئے, نیشنل سیکورٹی پالیسی کا مسودہ تیار نہیں ہو سکا. جو کل کابینہ کو پیش کیا وہ وڈرا کر لیا, اور وزیر اعظم نے خود کہا کہ وہ ڈس سیٹسفیکٹری ہے اور اس میں مزید مشاورت کی ضرورت ہے. 8 مہینے میں ابھی تک اسٹریٹجی نہیں بن سکی, تو اس پہ عمل درآمد کب ہوگا؟ ٹوٹل کنفیوژن ہے, نہ ان کی تیاری ہے آپریشن کی, نہ ان کی تیاری ہے مذاکرات کی, اور قوم گو حال میں ہے, لوگ معصوم لوگ مارے جا رہے ہیں, حکومت بے بس ہے. آج پھر دیکھیں مستونگ میں ایک حملہ ہو گیا ہے, سیکٹیرین وائلنس بڑھ رہا ہے, کراچی میں امن جو ہے وہ نالے میں ناکام ہو چکے ہیں, وہاں بھی شدت سے کاروائیاں جاری ہیں. ٹوٹل پیرالیسس ہے اس وقت, ٹوٹل پیرالیسس ہے. شاہ صاحب میں ایک چھوٹی سی بریک لے لیتی ہوں, پھر میں دانیال عزیز صاحب سے 2-3 امپورٹنٹ پوائنٹس سننا چاہتی ہوں. ٹوٹل پیرالیسس کیوں ہے, گورنمنٹ کے تمام آفیشلز کے بیانات الگ الگ کیوں ہیں, اور کابینہ کچھ سوچ رہی ہے, اندر منسٹرز نے کچھ اور پریشرائز کیا ہے, وزیر اعظم کو اور طالبان سے بات چیت نہ کرنے کا مشورہ دیا ہے, یہ بات درست ہے نہیں؟ رائٹ آفٹر دس بریک. ویلکم بیک ناظرین. اور یہ بات بھی بڑی اہم ہے کہ ٹویٹر نے پاکستان کی سیاست کو ایک نیا رنگ دے دیا. سارے سیاستدانوں نے جو اپنا موقف دینا ہوتا ہے وہ ٹویٹر کے ذریعے دے دیتے ہیں. تو ابھی بلاول بھٹو زرداری صاحب کی ایک نئی ٹویٹ آئی ہے, انہوں نے کہا ٹائرڈ آف کنڈیمنگ ٹی ٹی پی, tired of condoling, tired of funerals, sick of ostrich politics, sick of convincing cowards, TTP, enemy, wake the dash. ڈیش میں اس لیے کہہ رہی ہوں کہ آگے انہوں نے گالیاں لکھی ہیں اور اپلوڈ کیا ہے ٹویٹر پر. تو پتہ نہیں اب پاکستان پیپلز پارٹی کا اس پہ کیا سٹانس ہوگا. یہ انہوں نے اپنی پرسنل کیپیسٹی میں کیا ہے یا چیئرپرسن پاکستان پیپلز پارٹی کیا ہے, لیکن یہ ایک بڑی اسٹانشنگ ٹویٹ ہے میرے لیے. دانیال عزیز صاحب, کمنگ بیک ٹو دی ٹاپک اینڈ کمنگ بیک ٹو دی اوریجنل جو ہم بات کرنا چاہ رہے تھے, یہ بتائیے گا, جیسے میں نے یہ کہا کہ کیا گورنمنٹ اس بات پہ کنونس ہے, اور میری اطلاعات کے مطابق بہت سارے جو کابینہ کے ممبران اور پاکستان مسلم لیگ نواز کے جو وزراء ہیں اور دیگر جو لوگ ہیں, انہوں نے بڑا پریشرائز کیا ہے کل وزیر اعظم کو کہ ٹی ٹی پی کے حوالے سے اور جو ان پہ اٹیکس ہو رہے ہیں پاکستان کی افواج پہ اور لوگوں پر, اس حوالے سے ایک اسٹرانگ سٹانس لیا جائے. از دیٹ کریکٹ یا نہیں, یا میں یہ سمجھوں کہ ابھی بھی آپ لوگوں کی پالیسی کنفیوژن کا شکار ہے؟ جی کوئی کسی قسم کا کنفیوژن نہیں, آئی ایم ویری سوری, اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ حالات کوئی اچھے نہیں ہیں,
اور یہ حالات جو بگڑے ہوئے ملے ہیں یہ نون لیگ اپنی کریشن نہیں ہے، لیکن یہ ضرور ہے کہ ان کو سدھارنے میں جس قسم کے انسٹیٹیوشنل فیصلے لیے گئے ہیں وہ ماضی کی حکومتیں نہیں کر پائی ہیں، اور 65 سال میں آج تک کبھی نیشنل سیکیورٹی پالیسی نہیں بنی ہے، اسٹریٹجی نہیں بنی ہے۔ اس میں جو آپ نے ماضی میں دیکھا کہ کبھی بتایا جاتا تھا کہ جی آئی ایس آئی کے چیف جا کے انڈیا میں جواب دے کے آئے، کبھی یہ بتایا جاتا تھا کہ آئی ایس آئی کو اب انٹیریئر منسٹری کے متحد کیا جا رہا ہے، وہ بھی فیل ہو گیا، پھر بتایا جاتا تھا کہ جی نیکٹا بن رہی ہے، وہ ہم دیکھتے رہے کہ اب یہ فلانا ایکٹ ٹھیک نہیں ہے اور اس میں یہ شک نہیں ہے، آج وہ نہیں مان رہا، آج یہ نہیں مان رہا، ڈیلی ڈیلنگ کرتے ہوئے کوئی سٹرکچر نہیں انہوں نے بنایا، اور کرتے کراتے آخری 2 ہفتوں میں نیکٹا ایکٹ پاس کیا۔ تو اس حکومت نے سب سے پہلے جو کام کیا میں سمجھتا ہوں وہ یہ ہے کہ جو نیشنل کیبنٹ کمیٹی اور نیشنل سیکیورٹی ہے اس پہ سب آمادہ ہوئے ہیں، جو انٹیلیجنس شیئرنگ کا سارا نظام ہے وہ بنایا ہے، جو صوبائی حکومتیں ان کے ساتھ کوارڈینیشن کا سارا نظام بنایا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو نیشنل سیکیورٹی پالیسی ہے وہ اس کا ڈرافٹ تیار کر کے پیش کیا جو 65 سالوں میں کوئی حکومت نہیں کر سکی۔ اس میں پارلیمنٹ میں لاتعداد دفعہ چودھری نثار صاحب نے کھلے لفظوں میں بیان دیا ہے، انہوں نے ایک ایک گروپ گن کے بتایا ہے، ایک ایک ڈیٹیل بتائی ہے، وہ بھی بتائیں جو کہ بات کرنے پہ آمادہ نہیں ہے، جن کے خلاف ایکشن لیا جائے گا وہ بھی بتائیں، جن کے ساتھ آمادہ ہیں بات کرنے پہ اور وہ بات ہی چلی اس میں کس قسم کا رد عمل ہوا وہ بھی ساری ڈیٹیل بتائی۔ تو مجھے سمجھ نہیں آتی، میرے خیال میں اس میں پی ٹی آئی کنفیوزڈ ہے، کیونکہ ایک جانب وہ کہتی ہے کہ جی اگر آپریشن ہو رہا ہے تو میں بتا دیں، دوسری طرف کہتے ہیں کہ آپریشن نہیں ہونا چاہیے، تو کنفیوژن تو میرے خیال میں کے پی کے اور پی ٹی آئی میں ہے، جن کو سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ طالبان کے ساتھ ہیں ان کے خلاف ہیں، ساتھ کہتے ہیں کہ پولیو کے ڈراپس والوں کو جو ہے ذلیل کرنا چاہیے، ساتھ کہتے ہیں کہ اچھے لوگ ہیں۔ تو میرے خیال میں ان کو اپنے رینکس میں دیکھنا چاہیے کہ اپنی کنفیوژن دور کریں۔ اچھا مجھے یہ بتائیے گا دانیال عزیز صاحب کہ یہ جو ابھی ٹارگیٹڈ آپریشن ہو رہا ہے یہ وزیر اعظم اور کابینہ کی اپروول سے ہو رہا ہے؟ جی میں آپ کو یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ کابینہ میں ہمیشہ یہ جمہوریت کی خوبصورتی ہے کہ مختلف پوائنٹس آف ویو پیش ہوتے ہیں اور کنسنسس اور کتھاسس ہوتا ہے اور اس میں سے ایک لائحہ عمل طے ہوتا ہے، اور یقیناً میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یہ کوئی عجوبہ نہیں ہے جو آپ کو آج پتہ چل رہا ہے، یہ میں نے آپ کو کیٹیگورکلی بتایا کہ جو نیشنل سیکیورٹی پالیسی ہے، جو کیبنٹ کمیٹی اور نیشنل سیکیورٹی ہے، جب اس کی پہلی میٹنگ ہوئی جس میں یہ مسودہ پیش ہوا، اس کے بعد آپ پریس کانفرنس کی ریکارڈنگ کائنڈلی دکھا دیں شاہ صاحب کو اور باقی اپنے ناظرین کو، جس میں چودھری نثار نے کیا کیا، نہ آپ مفروضوں پہ بات کریں نہ وہ مفروضوں کے بات کریں، وہ کچھ کوٹ کریں آپ کچھ کوٹ کر رہی ہیں، تو کنفیوژن تو آپ لوگوں میں نظر آ رہا ہے مجھے۔ میں کہاں کوٹ کر رہی ہوں؟ کون غلط کوٹ کر رہا ہے؟ آپ نے ابھی کہا کہ آپ نے ابھی کہا تھا اپنے پہلے سیگمنٹ میں کہ چودھری نثار صاحب نے اپنی تقریر میں یہ کہا، شاہ صاحب نے آپ کو تنقیدی جائزہ لے کے کہا کہ نہیں انہوں نے یہ کہا، میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ انہوں نے کلیئرلی یہ کہا ہے کہ نیشنل سیکیورٹی پالیسی میں پورا لائحہ عمل فورس کا بھی شامل ہے اور پورا لائحہ عمل ٹاکس کا بھی شامل ہے، اور اس میں پہلے سے بتا رہے ہیں، وہ پارلیمنٹ کی ہر سٹنگ میں انہوں نے بتایا کہ کون سے گروپس ہیں اور کن کے ساتھ کس قسم کی بات چیت جو ہے ممکن ہے۔ اچھا ایک سیکنڈ دانیال، what you're trying to say is کہ تو کنفیوژن اگر کوئی ہے تو میں سمجھتا ہوں، تو اگر کنفیوژن اگر میں سمجھتا ہوں کوئی ہے تو وہ پی ٹی آئی میں ہے، ان کو بولے کلیریفائی کریں ان کا موقف کیا ہے۔ اچھا شاہ محمود قریشی صاحب، آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ اچھا شاہ صاحب کو ہم ابھی کنیکٹ کرنے لگے ہیں بیکاز وہ ٹریول کر رہے ہیں تو آئی تھنک تھوڑا سا ان کا سگنل کا پرابلم آ رہا ہے، بٹ ان کا موقف ہم لینا بات نہیں، آپ ضرور کنیکٹ کریں جی، اور خیبر پختونخوا کی گورنمنٹ سے بھی اگر ہم ان کا موقف لیں تو زیادہ بہتر ہوگا۔ ماریہ مجھے خالی یہ بتائیے گا، پاکستان مسلم لیگ نواز کی گورنمنٹ کو ایز این اینالسٹ آپ کیسے دیکھتی ہیں؟ یو تھنک کہ دہشت گردی کے حوالے سے جو بھی انہوں نے اب تک ڈیسیجنز لیے ہیں وہ واضح ہیں، کلیئر ہیں اور بالکل ایمبیگوس نہیں ہیں، کلیئر کٹ ان کی ڈائریکشنز ہیں دہشت گردی کے حوالے سے، از دیٹ ٹرو اور ناٹ؟ میرے خیال سے جی بڑی حد تک انہوں نے بہت اہم فیصلے کیے ہیں، کیونکہ مسئلہ صرف یہی ہے کہ دہشت گردی کا مسئلہ صرف کسی ایک ادارے کا نہیں، نہ کسی ایک سیاسی پارٹی کا، یہ قومی مسئلہ ہے اور اس کے اندر آپ کو قومی مفاہمت کا عمل جو ہے بہت ضروری ہے، اس لحاظ سے انہوں نے بڑے اہم اقدامات کیے ہیں اور یہ قابل ستائش ہے۔ لیکن رہی بات یہ کہ کیا یہ کافی ہیں، یہ ایک دوسری ڈبیٹ ہے، اس کے لیے شاید آپ کو تمام اور بھی اقدامات اٹھانے پڑیں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ سب سے اہم بات ہے کہ بحیثیت قوم ہمیں اب دیکھنا پڑے گا کہ ہمارا قومی ویژن کیا ہے دہشت گردی کے اوپر، اور اس وقت جو اسٹریٹجی چل رہی ہے وہ آپ کی اسٹریٹجی ہے نیگوشیٹ اینڈ فائٹ، یعنی کہ آپ جنگ بھی لڑیں گے ساتھ ساتھ اور آپ مذاکراتی عمل کو بھی ساتھ رکھیں گے، یعنی کہ آپ تمام جو آپ کے پاس وسائل موجود ہیں بحیثیت ایک ملک اور وہ آپ استعمال کریں گے، کیونکہ یہ چیز بڑی واضح ہے کہ 2014 سے پہلے ہم اپنے تمام علاقہ جات کو کسی قسم کے بھی شدت پسندوں کے پاس نہیں چھوڑنا چاہتے، اور 2014 کے بعد جب امریکن افواج کا حاصل خلا ہوگا۔ آپ نے کہا کہ اس حکومت نے بڑے پرستائش قسم کے جو ہیں وہ انہوں نے ڈیسیژن
डिसीजंस ली हैं दहशतगर्दी के हवाले से, क्या डिसीजंस आपकी नजर में वो कौन से डिसीजंस हैं? अगर आप देखें जी, सबसे पहली बात ये है कि आपके जो अदारे हैं, जो पार्लिमानी अदारे हैं, जो दहशतगर्दी के खिलाफ, पसंदी के खिलाफ काम कर रहे थे, पहले कहीं उनके बारे में बातचीत ही नहीं की जाती थी, कैपेबिलिटी की बात नहीं की जाती थी, ना उनको सपोर्ट की बात की जा सकती। इस बात के ऊपर जरूर बहस की जा सकती है कि क्या ये जो तमाम इकदाम हैं वो काफ़ी हैं या नहीं, लेकिन जो चीज़ मेरे ख्याल से बहुत अहम है कि उनके लिए वसाइल मुख्तस किए गए हैं, और उसके साथ साथ कानूनी तौर के ऊपर भी इस बात के ऊपर जायजा लिया जा रहा है कि कानूनी तौर के ऊपर आप वो तमाम जो है इस्तेलाहात लेके आए जिसकी वजह से उनके पास मैंडेट हासिल हो। जॉइंट इंटेलिजेंस डायरेक्टरेट एक अहम चीज़ है, लेकिन बात सिर्फ यही है कि क्या जो एग्जिस्टिंग अदारे हैं उनको भी आप सपोर्ट करेंगे या नहीं करेंगे, लेकिन एक इट इज़ अ स्टेप इन द राइट डायरेक्शन। इसको बेहतर करना ज़रूरी है ताकि जो एग्जिस्टिंग काम है आप उसको पैरेलल ना करें, उसके ऊपर दोबारा मतलब एक नया कौमी विजन क्या है मुझे बताइएगा। कौमी विजन की आपने बात की, कौमी विजन तो गवर्नमेंट ऑफ द डे देती है ना, तो क्या विजन है हमारा? आर वी फाइटिंग देम और आर वी टॉकिंग टू देम? नहीं जी, देखिए जो कौमी विजन इस वक्त जो आपकी स्ट्रेटजी चल रही है, जो आपकी मुख्तलिफ अमेरिका से भी और अफगान हुकूमत से भी, वो ये है कि आप फाइट एंड टॉक नहीं करेंगे, यानी कि टॉक फाइट एंड नेगोशिएट जो है आप साथ साथ करेंगे, यानी कि जहां मुज़ाकरात के जरिए आपको हल हासिल होगा वहां मुज़ाकरात करेंगे, जहां आपको जंग लड़नी पड़ेगी वहां आप जंग करेंगे। लेकिन सबसे अहम बात यह थी कि इन दोनों चीज़ों के लिए हुकूमत का आपको एक तरफ होना बहुत ज़रूरी था, क्योंकि बहुत सारी जगह के ऊपर जब मुज़ाकरात की बात आती है या वहाँ लोगों से बातचीत करने की बात आती है तो जाहिर सी बात है वो सियासी अमल के बगैर नहीं हो सकती, वो फौज नहीं कर सकती है। उसके बाद आपने देखा जो चीज़ हमें समझने की बात है कि ये इस वक्त जंग इज़ अ प्रोसेस। इसका मतलब ये कि सिर्फ एक इवेंट नहीं है कि जी आपने एक ऑपरेशन किया उसके बाद खत्म होगी, एक सब प्रोसेस। सवात के अंदर भी जो आपको सबसे बड़ा मसला यही था कि आपने मिलिट्री ऑपरेशंस कर लिए, उसके बाद जो आपको सियासी इकदाम की जरूरत थी, मैशी इकदाम की जरूरत थी, वो इकदाम के अंदर जो है कमी आई, जिसकी वजह से आपको अपनी फोर्सेज वहां डिप्लॉय रखनी पड़ी। इस वक्त पाकिस्तान की सूरत हाल कुछ ऐसी है कि 1.5 लाख से ज्यादा अफवाज आपकी जो है मगरबी सरहद पे मौजूद हैं, 1 लाख से ज्यादा जो आपकी अफवाज हैं वो मुख्तलिफ किस्म की अंदरूनी सिक्योरिटी ड्यूटीज दे रही हैं, सिर्फ 95,000 जो है वेस्टर्न साइड के ऊपर। जी दानियाल अजीज, ये मुझे खाली बता दीजिएगा, मैं ये पूछना चाह रही हूँ कि ये जो मारिया ने स्ट्रैटेजी बताई है इसी पर गवर्नमेंट चल रही है कि जहां टॉक करने हैं वहां टॉक करेगी, जहां फाइट करनी है वहां फाइट, और जहां नेगोशिएट वहां नेगोशिएट। इज दिस द पॉलिसी ऑफ द गवर्नमेंट? मैं थोड़ी सी आप देखें, आप बड़ा इसको ओवर सिंप्लीफाई करने की कोशिश कर रही हैं और उसमें से ऐसा अक्स पेश करने की बात करी कि जिसमें कोई बेरारवी का शिकार होगी हुकूमत। ऐसा बिल्कुल नहीं है। मैं थोड़ी सी आपकी याद दहानी करवा दूं कि पूरी दुनिया के 52 मुल्क हैं, 52 कंट्रीज हैं जो ISAF फोर्सेस में अफगानिस्तान में पिछले 11 साल से मुलव्वस हैं। $1 ट्रिलियन उन्होंने वहां पर खर्च दिए हैं, और हर किस्म के आले, हर किस्म की इंटेलिजेंस एजेंसी ग्लोबली, और इन्होंने बेहद कोशिश की है। एक इन्होंने कोशिश की तो क्वेटा का एक दुकानदार जो है उसके साथ ये मुज़ाकरात करते रहे, उसको पता नहीं कितने डॉलर थमा दिए, रात को जहाज में उसको लेके जाते थे और आके छोड़ के जाते थे, और उसके साथ ये समझते थे कि मुल्ला उमर का ये बंदा है। बाद में उनको पता चला कई महीनों के बाद कि ये शख्स जो है ये वाकई दुकानदार, और ऐसे ही मजे में लेके इधर एक इंटरनेशनल मजाक बना। आपको एक और मिसाल देता हूं, ये कतर का सारा प्रोसेस है। वहां पर क्या हुआ कि पूरी दुनिया को रागब कर दिया गया कि जी मुज़ाकरात हो रहे हैं, मुज़ाकरात हो रहे हैं। यहाँ पर वफद आए, अफगानिस्तान में वफद गए, पूरी दुनिया में ढोल बजाया गया कि जनाब मुज़ाकरात शुरू है, और सिर्फ एक तख्ती और एक झंडे के डंडे से जो है ना वो पूरे के पूरे रद्द हो गए, और आज तक शर्माते मुंह छुपाते फिरते सारे कि कोई बात नहीं हुई। फिर मुल्ला बरादर को मेरी बात मुकम्मल, काइंडली मेरी बात मुकम्मल होने दें प्लीज। और दिस इज टू सीरियस कि आप जिस तरह इसको के कोई किसी की साइकिल गिर गई है, ऐसे नहीं है ये। और मुल्ला बरादर के जरिए फिर टॉक्स करने की कोशिश की। आप कहते हैं आप, मैं बताता हूं जी, आप इसको ट्रिवियलाइज कर रही है ना कि जी फटाफट बताएं जी, 1 मिनट में बताएं जी आपके पास क्या है। ऐसे नहीं होता है। अच्छा, ये बड़ा कॉम्प्लेक्स इशू है, 20 साल से जंग चल रही है। मैं बताता हूं जी, कोई कंफ्यूजन नहीं है, बिल्कुल काउंटर इंसर्जेंसी स्ट्रेटजी कि आप थोड़ा सा अपने आप को वाकफियत पैदा कर लें, आपको नजर आएगा कि उसके कई किस्म के फ्रंट्स होते हैं, कई किस्म की उसमें प्रोसेसेस होते हैं, छोटे छोटे उसमें स्मॉल वॉर्स बड़ी जंग में लड़े जाते हैं, उनके मुख्तलिफ पहलू होते हैं, मुख्तलिफ किस्म की उनमें आर्मामेंट्स होती हैं, मुख्तलिफ टैक्टिक्स होते हैं, मुख्तलिफ स्ट्रेटजीज होती हैं, उनमें जो कोशिश करिए कि जनाब जट मंगनी और फट गया और फटाफट जो है ना हमारी शादी हो जाए और सारा कुछ सेटल हो जाए। ये कैसे होना है? दिस इज कैसे होना है? What do you, I don't understand what you're talking about. So
immaturely. I have to wind up the show. I'm not going to listen to this. माज़रत के साथ. I will not listen to this because you have nothing to say. नाज़रीन अज़ीज़ साहब, बड़े अफसोस से मुझे ये कहना पड़ रहा है कि I have seen you as the chairman of the past NRB as well, and अब just to justify something which is not justified, but मैं कल इस पे और मजीद बात करूंगी. आप कहते हैं कौमी विजन के ऊपर झटफट कर दे. झटफट कैसे ना करें? लाशों की तादाद पड़ी हुई है और आपके पास कोई कौमी विजन नहीं है. Then you are criticizing me. This is just not so uncalled for. I'll talk to you on this again. But अपना ख्याल रखिएगा. मुझे इजाजत दीजिए. अल्लाह हाफिज.